अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं शबाना जुल्फ़कार टॉपिक ऑफ डे के साथ आज हाज़िर हूँ। आपको खुशामदीद कहती हूँ। क्या हाल है? ठीक है। उम्मीद करती हूँ कि आप जहाँ भी होंगे बिल्कुल खैरियत से होंगे। शुक्रगुजारी किया करें हर उस बात पे जो अल्लाह ने हमको अता की है। अल्लाह ने हमें बहुत सारी नेमतों से नवाजा है जिसका हम अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। सबसे पहले हमारा मुकम्मल जिस्म होना, ये अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ी नेमत है। जी, हमारा मुकम्मल जिस्म होना, हमें मुकम्मल जिस्म के साथ अल्लाह ताला ने पैदा किया, ये बहुत बड़ी नेमत है। जिनके पास ये चीज़ें नहीं होती उनसे जाके पूछें उनका क्या हाल है। वो कितने दुखी होते हैं इंसान, कितने लाचार, कितने मजबूर। जो इंसान मुकम्मल है, जो इंसान हाथों पैरों की सलाहियत रखता है, सुनने की सलाहियत रखता है, ज़ुबान की सलाहियत रखता है, बोलने की सलाहियत रखता है, सोचने की सलाहियत रखता है, ये अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ी नेमत होती है। लेकिन हम इस पे गौर नहीं करते, इस बात पे हम गौर नहीं करते। बस चलते फिरते हैं, खाते पीते हैं जानवरों की तरह। हमें सोचना चाहिए, हमें इस बात पे गौर करना चाहिए कि अल्लाह की तरफ से हमें कितनी बड़ी नेमत मिली है। दूसरी नेमतें तो है ही है, लेकिन ये भी तो एक बड़ी नेमत है। मुकम्मल जिस्म का होना, हाथ पैरों का सलामत होना, ज़हनी तवाज़ुन सही होना। कुछ लोग एबनॉर्मल होते हैं पैदाइशी, या चलते चलते कुछ टाइम के बाद एबनॉर्मल हो जाते, उनकी सोचने की सलाहियत खत्म हो जाती है। पागलों की तरह वो घूमते फिरते हैं, खाते पीते हैं। जब हम सही सलाहियत रखते हैं, दिमाग हमारा सही है, हमारी सोचने की सलाहियत सही है, तो ये बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह की तरफ से। बहुत बड़ा तोहफा है हमें अल्लाह की तरफ से दिया गया हुआ। काम करने के लिए 2 हाथ दिए गए हैं अल्लाह की तरफ से हमें, चलने के लिए पाँव दिए गए हैं, सुनने के लिए कान दिए गए हैं, और बोलने के लिए ज़बान, देखने के लिए 2 आँखें। हम मुकम्मल हो गए ना। अल्लाह की तरफ से कितनी बड़ी नेमत है। तो फिर हम शुक्र अदा क्यों नहीं करते? हम शुक्र क्यों नहीं करते अल्लाह की तरफ? क्यों हम शिकवा करते हैं? क्यों हर वक्त हमें शिकवा लगी रहती है? हम मुतमईन नहीं, फलां चीज़ नहीं, फलां के पास ये है, फलां के पास वो है, लेकिन हमारे पास नहीं। कोई कहता है कि हमारे पास पैसा नहीं, कोई कहता हमारे पास बड़ी गाड़ी नहीं, कोई कहता हमें तो अल्लाह ने घर ही नहीं दिया। ये सारी चीज़ें तो कोई माना नहीं रखती। अगर इंसान मुकम्मल है, अगर इंसान मुकम्मल है अल्लाह की तरफ से, अगर तो वो अपनी मेहनत करे। मेहनत को अल्लाह ताला कभी रायगा नहीं करता, और मेहनत करने वाला तो अल्लाह को पसंद है। उसके बाद जो हमारे पास अल्लाह की तरफ से दी गई बड़ी नेमत है, वो है हमारी सेहत। बहुत प्यारी सेहत का होना बहुत बड़ी माना रखता है। बहुत बड़ी नेमत है हमें अल्लाह की तरफ से दी गई, बहुत बड़ा तोहफा है अल्लाह की तरफ से दिया गया। जिनके पास सेहत नहीं, आप उनसे पूछें वो कितने दुखी है इंसान, कितने तड़पते हैं सेहत के लिए। जब हमारे पास सेहत है तो अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है हमें, लेकिन हम उसका नहीं सोचते, हमें उसका उस वक्त अंदाज़ा नहीं होता। जब हम सेहतमंद होते हैं, जब हम सही होते हैं, खुश होते हैं, खुरम होते हैं, घूमते फिरते हैं, उस वक्त हमें इन चीज़ों का पता नहीं चलता कि हमें अल्लाह की तरफ से दिए गई इतनी बड़ी नेमत है हमारे पास। हम तो बहुत अमीर हैं, हम तो बहुत दौलतमंद हैं। जिसके पास सेहत है वो बहुत बड़ा दुनिया का दौलतमंद शख्स है, अमीर शख्स है, अमीर तरीन शख्स है। जिनके पास सेहत नहीं ना, आप उनसे पूछें, सबसे गरीब है वो, क्योंकि वो तरसता है सेहत के लिए। बिल्कुल थोड़ा सा आप गौर करें इस बात पे, तवज्जो दें, आप अल्लाह का शुक्र अदा करें हर हाल में। सिर्फ ज़्यादा पैसे का होना ही अल्लाह की तरफ से नेमत नहीं, बड़ा घर या बड़ी गाड़ी, नौकर चाकर, ये दौलत नहीं अल्लाह की तरफ से। सिर्फ ये चीज़ें मिल जाए तो फिर हम कहेंगे हम अल्लाह को प्यारे हैं,
اللہ کو ہم عزیز ہیں، ہم اللہ کو پسند ہے، تب اللہ نے ہمیں یہ چیزیں دی ہوئی ہے. نہیں، صحت، مکمل ہونا جسم کا، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس جو خوبصورت رشتے ہیں وہ اللہ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے. وہ اللہ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے. شکر ادا کیا کریں، جتنا ہو سکے آپ شکر ادا کیا کریں، ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کیا کریں. کیونکہ جب ہمارے پاس یہ چیزیں نہیں ہوتی نا، پھر ہمیں پتہ چلتا ہے، پھر ہم پچھتاتے ہیں. جب ہم ان چیزوں کو گنوا دیتے ہیں، چاہے وہ صحت ہو، چاہے وہ رشتے ہو. ہر کسی کے پاس یہ ہر چیز میسر نہیں ہوتی. کیا پتہ کوئی ان چیزوں کے لیے ترستا ہو، کیا پتہ کوئی ان چیزوں کے لیے ترستا ہو، صحت کے لیے ترستا ہو، کوئی رشتوں کے لیے ترستا ہو. ہمارے پاس تو سب کچھ ہے، رشتے ہیں، صحت ہے، مکمل جسم ہے. اور اچھا پڑوسی اگر ہو جائے تو وہ بھی اللہ کی طرف سے ایک نعمت ہے. اچھا پڑوسی بھی سب کو نہیں ملتا. اچھا پڑوسی بھی ملنا ایک اللہ کی طرف سے تحفہ ہوتا ہے. اس بات پہ بھی آپ شکر کیا کریں. اگر کسی کو اچھا پڑوسی ہے تو اس بات پہ بھی آپ شکر کیا کریں کہ اللہ کو آپ کی کوئی چیز تو اچھی لگی ہوگی کہ اللہ نے آپ کو ایک پڑوسی کے شکل میں ایک اچھا دوست دیا ہے. ایک اچھا پڑوسی ملنا بھی اللہ کی طرف سے ایک تحفہ ہوتا ہے، جس کے لیے ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے. اچھے رشتے ہونے کے لیے ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے، ہمیں مکمل جسم ہونے کے لیے شکر ادا کرنا چاہیے. ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. شکر کرنا سیکھو، اتنا ملے گا کہ تھک جاؤ گے. جس نے سکھ میں شکر ادا کیا اس نے دکھ میں رب کو بہت قریب پایا. بالکل، سکھ میں اور عیش و عشرت میں اللہ کو بہت زیادہ یاد کیا کرو. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو سکھ میں اللہ کو بھول جاتے ہیں اور پھر دکھ میں اللہ کو یاد کرتے ہیں، یا دکھ کے پہاڑ ٹوٹ جاتے ہیں تو پھر اللہ کو یاد کرتے ہیں. لیکن سکھ میں اللہ کو یاد کیا کریں، دل سے یاد کیا کریں. یعنی ہر حال میں اللہ کو یاد کرنا چاہیے اور شکر ادا کرنا چاہیے، اللہ کی طرف شکر کرنا چاہیے. خوبصورت ایک پیارا دوست اگر زندگی میں مل جائے تو وہ بھی اللہ کی طرف سے بہت بڑا تحفہ ہے. آپ لوگوں نے غور نہیں کیا ہوگا، ان چیزوں پہ توجہ نہیں دی ہوگی. کسی کو اگر اچھا دوست مل جاتا ہے زندگی میں تو اللہ کی طرف سے وہ ایک تحفہ ہوتا ہے اللہ کی طرف سے. لیکن ہم اس پہ سوچ وچار نہیں کرتے، ہم اس پہ کبھی نہیں سوچتے، ہم اس کا شکر ادا نہیں کرتے. اگر کوئی اچھا مخلص دوست مل جائے، کوئی پیارا دوست مل جائے، سنسیئر دوست مل جاتا ہے، وہ اللہ کی طرف سے ایک پیارا تحفہ ہوتا ہے. اس بات پہ بھی آپ غور کیا کریں، اس بات پہ بھی آپ شکر ادا کیا کریں. کیونکہ سب کے پاس اچھے دوست نہیں ہوتے، مخلص دوست نہیں ہوتے، جن کے پاس آپ ٹائم اپنا پاس کرتے ہو، اچھی باتیں، ہر دکھ سکھ کی باتیں شیئر کرتے ہو. ایسے دوست بھی کسی کو ملتے ہیں، اور قسمت والوں کو ملتے ہیں. کہتے ہیں نا، قسمت والوں کو ملتے ہیں ایسے دوست بھی. تو میں یہ کہوں گی کہ ہر حال میں شکر کیا کریں اور تھوڑا سا غور کیا کریں، توجہ دیا کریں کہ ہمارے پاس اتنی بڑی دولت ہے، ہمارے پاس اتنے بڑے رشتے ہیں، پیارے رشتے ہیں، ہمارے پاس اللہ کی طرف سے اتنی ساری نعمتیں ہیں. کھانے پینے کی تو نعمتیں ہیں ہی ہیں، جو دن میں اللہ ہمیں کھلاتا ہے پلاتا ہے، وہ تو نعمتیں ہیں ہی ہیں. لیکن یہ بھی بہت بڑی نعمت ہے ہمارے جسم کا مکمل ہونا، ہمارے پاس خوبصورت رشتے ہونا، ہمارے پاس صحت کا ہونا، ہمارے پاس پیارے اچھا دوست ہونا. یہ بھی اللہ کی طرف سے بہت بڑا تحفہ ہے، جس کا ہم شکر ادا کرنا چاہیے. تقدیر کے لکھے پر کبھی شکوہ نہ کرنا، تقدیر کے لکھے پر کبھی شکوہ نہ کرنا. اے انسان، تو اتنا عقل مند نہیں کہ اللہ کے ارادے کو سمجھ سکے. جی ہاں، ہمیں تو کچھ پتہ نہیں، اللہ تو بہتر جانتا ہے. اللہ تو سب کچھ بہتر کرتا ہے بندوں سے، اور وہ کبھی بندوں کا برا نہیں سوچتا. تو اس لیے ہمیں ہر حال میں شکر ادا کرنا چاہیے، ہر حال میں خوش ہونا چاہیے. اور تھوڑا سا اس بات پہ غور کیا کریں کہ ہمارے پاس کون کون سی نعمتیں، اتنی زیادہ نعمتیں ہیں جو ہم محسوس نہیں ہوتی، جو ہمیں دکھائی نہیں دیتی، لیکن اصل میں ہم بہت امیر اور دولت مند ہوتے ہیں انسان. امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری باتیں اچھی لگی ہوں گی. جزاک اللہ.